بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت عبداللہ بن خزافہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قیصر روم سے ملاقات یہ تو عبداللہ بن خضافر رضی اللہ تعالی عنہ کے دعوت کے سلسلے میں کسرا کے پاس جانے کا قصہ تھا جو پیچھے گزر گیا اب ان کا وہ قصہ بھی پڑھ لیجیے جو روم کے بادشاہ کے پاس جا کر اسلام کی دعوت دینے سے متعلق ہے روم کے بادشاہ کے ساتھ حضرت عبداللہ بن خزافہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ملاقات خلیفہ ثانی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے زمانے میں ہوئی تھی ان کی ملاقات کا یہ قصہ بھی حد درجہ دلچسپ اور نہایت عجیب ہے امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے سن انیس ہجری میں رومیوں سے جنگ کرنے کے لیے ایک فوج روانہ کی تھی جس میں حضرت عبداللہ بن خضافہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی شریک تھے مسلمان مجاہدین کے سچے ایمان عقیدے کی پختگی اور اللہ کی راہ میں اپنی جانیں قربان کرنے کی خبریں روم کے بادشاہ تک پہلے سے پہنچی ہوئی تھی اس نے اپنے فوجی افسروں کو اس بات کی ہدایت کر دی تھی کہ اگر وہ کسی مسلمان سپاہی کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو اسے قتل نہ کریں بلکہ زندہ اس کے سامنے پیش کریں اللہ کے حکم سے حضرت عبداللہ بن حضافر رضی اللہ تعالی عنہ رومی فوجیوں کے ہاتھوں گرفتار ہو گئے رومی انہیں بادشاہ کے پاس لائے اور یہ کہتے ہوئے اس کے سامنے پیش کیا یہ شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ساتھیوں میں سے ہے جنہوں نے دعوت کی ابتدائی زمانے میں ان کی پکار پر لبیک کہا تھا ہم اس کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں اور آپ کے حکم کے مطابق آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں قیصر انہیں دیر تک بہت غور سے دیکھتا رہا پھر ان سے کہنے لگا میں تمہارے سامنے ایک بات پیش کر رہا ہوں حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا وہ کیا بات ہے بادشاہ نے کہا اعرض ان تتنصر فان فعلت خلیت سبیلت و اکرمت مسواد تم نسانیت قبول کر لو اگر تم نے میری بات مان لی تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا اور تمہارے ساتھ عزت اور اکرام کا بہترین سلوک کروں گا حضرت عبداللہ بن حضافر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی اس پیشکش کو نفرت اور حقارت سے ٹھکرا دیا اور حد درجہ یقین اور برداشت کا مظاہرہ کرتے ہوئے جواب دیا ان الموت لأحب الی الف مرت مما تدرونی یہ ناممکن ہے موت مجھے تمہاری اس پیشکش سے ہزار گنا زیادہ محبوب ہے کیسر نے ان کو شیشے میں اتارنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا ان نی کا روج میں دیکھ رہا ہوں کہ تم ایک نہایت عقل مند اور سمجھدار آدمی ہو فن اجب تنیز اشروک تو کا فی عمری و قاسم تو کا سلطانی اگر تم میری یہ پیشکش قبول کر لو تو میں تمہیں اپنی حکومت میں شریک کر لوں گا بادشاہ کی اس کھوکھلی پیشکش کو سن کر زنجیروں میں جکڑا ہوا قیدی بے ساختہ مسکرا پڑا اور اس نے نہایت بے نیازی اور لا پرواہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جواب دیا اعطیتنی تنی ما تملک و جمی ما ملکت العرب علحمدنفت ما فعال اللہ کی قسم اگر تم عرب و عجم کی ساری سلطنت بھی مجھے دے دو اور اس کے بدلے صرف یہ چاہو کہ میں ایک لمحے کے لیے دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر جاؤں تو یہ بھی میرے لیے ہرگز ناقابل قبول ہے قیصر نے دھم دھمکی دیتے ہوئے کہا تب تو میں تم کو قتل کر دوں گا حضرت عبداللہ بن حضافر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی دھمکی سے ڈرے بغیر جواب دیا تمہاری مرضی جو چاہو کرو پھر قیصر نے انہیں تختہ دار پر باندھنے کا حکم دیا اس کے اس حکم کی فوراً تعمیل کی گئی اور انہیں تختہ دار پر باندھ دیا گیا اس کے بعد اس نے جلاد سے رومی زبان میں کہا اس کے دونوں ہاتھوں کے آس پاس تیر چلاؤ وہ اس وقت بھی انہیں نصرانیت قبول کرنے کی دعوت دے رہا تھا مگر انہوں نے انکار کر دیا پھر اس نے جلد کو ان کے پاؤں کے ارد گرد تیر مارنے کا حکم دیا اس دوران بھی وہ انہیں اپنا دین چھوڑنے کی دعوت دے رہا تھا لیکن انہوں نے پھر بھی انکار کر دیا جب قیسر نے جلات کو رک جانے کا اشارہ کیا اور کہا اسے تختہ دار سے نیچے اتار دو پھر اس نے ایک بڑی سی دیگ منگوائی اس میں تیل ڈلوایا اور اسے آگ پر رکھوا دیا جب تیل کھولنے لگا تو اس نے مسلمان قیدیوں میں سے دو آدمیوں کو بلوایا اور ان میں سے ایک کو کھولتے ہوئے تیل میں ڈلوا دیا اس میں پڑتے ہی مسلمان قیدی کے بدن کا کوش الگ ہو گیا اور ہڈیاں نظر آنے لگی اس کے بعد نے حضرت عبداللہ بن خدافر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف رخ کرتے ہوئے پھر ان کو نصرانیت قبول کرنے کی دعوت دی مگر انہوں نے پہلے سے بھی زیادہ سختی کے ساتھ اس کی دعوت کو رد کر دیا چنانچہ قیصر نے دوسرے مسلمان قیدیوں کو بھی اسی تیل میں ڈلوایا اور ساتھ ساتھ وہ ان کو نصرانیت کی دعوت بھی دیتا رہا جبکہ حضرت عبداللہ بن خضافر رضی اللہ تعالی عنہ برابر شدت سے انکار فرماتے رہے چنانچہ جب وہ ان سے بالکل مایوس ہو گیا تو انہیں بھی اسی دیگ میں ڈالنے کا حکم دیا جس میں ان کے دونوں ساتھیوں کو ڈالا گیا تھا جب انہیں گھسیٹ کر دیگ کی طرف لے جایا جا رہا تھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے سپاہیوں نے کیسر سے کہا کہ یہ رو رہا ہے کیسر نے سمجھا کہ اب ان کی ہمت جواب دے گئی ہے اس نے سپاہیوں سے کہا کہ ان کو میرے پاس لاؤ جب حضرت عبداللہ بن حضافر رضی اللہ تعالی عنہ اس کے پاس پہنچے تو اس نے پھر اس خواہش کو دہرایا کہ وہ نفرانیت اختیار کر لیں مگر جب انہوں نے انکار کر دیا تو قیصر نے دریافت کیا وہی حکا فمل لدی ترجمہ پھر تم کیوں رو رہے تھے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا اب کانی انی کل تو فی نفسی تلقل عن فی حاد القد فتح حب نفسک وقد کن تو ان یقون علی بے عدد معافی جسدی منشارن انفس فت القلوہ فی حادق ریسی دلہ ترجمہ میرے دل میں یہ خیال آیا کہ عبداللہ اس وقت تم اس دیگ میں ڈال دیے جاؤ گے اور تمہاری جان نکل جائے گی حالانکہ میری خواہش تھی کہ کاش میرے بدن میں اتنی ہی جانیں ہوتیں جتنے بال ہیں اور وہ تمام جانیں ایک ایک کر کے اللہ کے دین کے لیے اس دیگ میں ڈالی جاتی اسی خیال پر مجھے رونا آ گیا قیصر نے پوچھا حلہ کا ان اور و اخل لیا عن کا اچھا کیا تم میرے سر کو بوسا دے سکتے ہو اگر تم ایسا کرو تو میں تم کو رہا کر دوں گا حضرت عبداللہ بن حضافر رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا وعن جميعی اصار المسلمین اید اور میرے دوسرے تمام مسلمان ساتھیوں کو بھی قیسن جواب دیتے ہوئے کہا نعم وعن جميعی اصار المسلمین اید ہاں دوسرے تمام مسلمان قیدیوں کو بھی تمہارے ساتھ رہا کر دیا جائے گا حضر عبداللہ بن حضافہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں نے دل میں سوچا کہ یہ اللہ کا ایک دشمن ہے اگر میں اس کے سر کو بوسہ دے دوں تو یہ اس کے بدلے میں مجھے اور تمام مسلمان قیدیوں کو رہا کر دے گا ایسا کر لینے میں میرا کیا نقصان ہے یہ سوچ کر انہوں نے قریب جا کر اس کے سر کا بوسہ لے لیا قیصر نے اپنے آدمیوں سے کہا کہ تمام مسلمان قیدی جمع کر کے عبداللہ بن حضافہ کے حوالے کر دیے جائیں سنانچے اس کے حکم کی تعمیل کی گئی جب حضرت عبداللہ بن خزافہ رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ کی خدمت میں پہنچے تو انہوں نے اپنی یہ کارگزاری ان کو سنائی جس کو سن کر وہ بہت خوش ہوئے اور قیدیوں کو دیکھا تو فرمایا حق علی کل مسلم ان يقبل رأس عبداللہ بن وانا ابدأ ثم قام وقبل رأس ترجمہ ہر مسلمان پر یہ حق ہے کہ وہ عبداللہ بن حضافہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کو بوسہ دے اور یہ حق سب سے پہلے میں ادا کر رہا ہوں اور پھر انہوں نے حضرت عبداللہ بن رضا رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کا بوسہ لیا فوائد و نسائح دینی شاعر کی بے دینی شاعر کی بے حرمتی سخت پکڑ کا ذریعہ ہے دینی شاعر یعنی وہ چیزیں یا وہ باتیں جن سے دین کی پہچان ہوتی ہو ان کی بے حرمتی بہت بڑا گناہ ہے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی سخت پکڑ کرتے ہیں دیکھیے حضرت عبداللہ بن حضافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسرا کے پاس جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خط لے کر گئے تو کسرا نے اس مبارک خط کو پھاڑ دیا کسرا کا یہ جرم صرف کسی قاصد کے خط کو پھاڑنا ہی نہ تھا بلکہ اس عظیم ہستی کی طرف سے اس مقدس صحیفے کو چاک کرنا بھی اس کا جرم تھا کہ جن کے نام نامی سے یہ دنیا اور یہ کائنات قائم ہے اللہ تعالیٰ نے کسرا کو اس سخت جرم کی ایسی سزا دی کہ وہ رہتی دنیا تک درس عبرت بن گیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کا امتحان لیتا ہے دوسری بات یہ کہ ہمیں یقین کر لینا چاہیے کہ دین پر چلنے میں کوئی پریشانی نہیں نہ اس پر عمل کرنا کوئی مشکل کام ہے بلکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو آخری آخری دم تک آزماتا ہے اور امتحان لیتا ہے کہ میرا یہ بندہ میرے معاملے میں کس حد تک ثابت قدم ہے اس کے اندر دین پر عمل پیرا ہونے میں کتنی قوتیں برداشت ہے دیکھیے مذکورہ واقعے میں حضر عبداللہ بن حضافہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ثابت قدمی دکھائی اور دین اسلام پر استقامت کا مظاہرہ کیا دنیا کی چند روزہ نعمتوں کی لالچ تو دور کی بات اپنی جان تک کی پرواہ نہ کی تو اللہ تعالی نے انہیں قیصر روم کے چنگل سے نجات دی اور لوگوں کے سامنے عزت و اکرام سے سرفراز فرمایا لہذا اگر ہمیں دین کے معاملے میں کوئی ظاہری سختی پیش بھی آئے تو یہ خیال کرنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان ہے اور ایسے وقت میں ہمیں اپنے یقین میں اور مضبوطی پیدا کر کے استقامت کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور اس کے لیے یہ دعا بھی مانگنی چاہیے یا مقلب القلوب سب قلبی علی دینک اے دلوں کے پلٹنے والے میرے دل کو اپنے دین پر جمائے رکھ آمین